اپنے کالے دھندے کو درست کہنے والا گوجرانوالہ کا سب سے بڑا انسانی سمگلر، جو 10 سالوں میں 1000 سے زائد لوگوں کو غیر قانونی طور پر یورپ بھجوا چکا ہے، لیکن اب تک قانون کی گرفت سے باہر ہے۔ ہمارے پاس لوگ خود ہی آتے ہیں، ہم نہیں ان کو کہتے کہ ہمارے پاس آئیں، خود ہی خواہش لے کے آتے ہیں کہ ہم نے یورپ جانا، پھر ہم ان کو جو ہے وہ غیر قانونی طریقے سے بھجوا دیتے ہیں۔ انسانی سمگلر کا شکار نعیم ایران کی سرحد پر گرفتار ہوا، 1 سال بعد رہائی ہوئی تو پھر جانے سے توبہ کر لی۔ 1.5-2 لاکھ روپے میں بندہ جنان جاتا تو نہیں ہے، ایک رسک ہی ہوتا ہے، رسک ہم لیتے ہیں، وہ رسک ہم بیچ دیتے ہیں، پھر آگے سے کئی حادثات بھی ہو جاتے ہیں۔ صرف گوجرانوالہ میں ہی ایف آئی اے کو ہر روز انسانی اسمگلنگ کی 70 شکایتیں موصول ہو رہی ہیں۔ وہ ایجنٹ کوئی اور نہیں تھا، وہ میرا دوست تھا، اور اس نے مجھے یعنی کافی سبز باغ دکھائے اور اس کی باتوں میں میں آ گیا۔ زمانے کالے دھندے کے راز کو فاش کیا، لیکن اب بھی سینکڑوں ایجنٹ کاروائیوں میں مصروف ہیں۔